बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जिस तरीके से मैं रोज़ आपको बताता हूँ खबरें, आज भी हमारे पास दो खबरें। कल जो है इमरान खान साहब के दो सीनियर वकला जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए और सुप्रीम कोर्ट में उमर अता बंदियाल साहब जो वो पहले ही अपने चैम्बर में अपने कोर्ट में जो है वो किसी मुकदमे को सुन रहे थे, तो उसके फ़ौरन बाद ही वो दोनों सीनियर वकला जो इमरान खान साहब के पीटीआई के वकला हैं और इमरान खान साहब के भी वकला हैं, उन्हीं ने रोस्टम पे आके इल्तिजा की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि जी इमरान खान साहब पे बहुत ज़्यादा उनके साथ ज़्यादती हो रही हैं। तो आज जो है हम इस सिलसिले में भी आपको इस व्लॉग में कुछ डिटेल बताएंगे। इसके अलावा आपको पता है कि वो सेशन कोर्ट में भी कल उनकी हाज़िरी हुई और सेशन कोर्ट में जो है वो हुमायूं गौहर साहब की अदालत में भी वो हाज़िरी हुई। इस सिलसिले में हम आपको उसकी भी डिटेल आज बताएंगे। नाज़रीन, हुमायूं दिलावर साहब जो सेशन कोर्ट के जज हैं, जिनके पास इमरान खान का केस चल रहा है और जो सुप्रीम कोर्ट से बाकायदा कहा गया था इमरान खान साहब को कि पहले आप हाई कोर्ट से रुजू करें, फिर हाई कोर्ट ने जो है वो सेशन कोर्ट के पास ये भेज दिया और ये केस जो है वो तोशाखाना का जो है हुमायूं दिलावर साहब के पास चल रहा है। हुमायूं दिलावर साहब वो वाहिद जज हैं जिन्होंने अपने कोर्ट में बाकायदा बैठ के ख्वाजा हारिस साहब जो बहुत ही सीनियर वकील हैं इमरान खान साहब के, उनके खिलाफ भी रिमार्क्स दिए और इस सिलसिले में भी हम आपको इस व्लॉग में कुछ बताएंगे। इन्हीं जज हुमायूं दिलावर साहब ने भी आज फिर दोबारा जो है इमरान खान साहब को इन पर्सन अपनी कोर्ट में बुलाया है और उनसे इस बात का ये तकाजा करेंगे कि जो भी केसेस हैं इनके ऊपर उसका वो जवाब दें। अब देखना ये है कि वो आज इमरान खान साहब इनकी अदालत में दोबारा जाते हैं या नहीं जाते हैं, ये देखना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि इमरान खान साहब अगर जाएंगे तो उनको जवाबात तो देने पड़ेंगे। लेकिन मैं फिर ये कह रहा हूँ कि आज मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब इनकी अदालत में जाने से अवॉइड करेंगे और वो जितने भी वो उनको इक़दाम कर सकते हैं वो इक़दाम करेंगे और किसी भी तरीके से वो हाजिर नहीं हो सके। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट किस हद तक आगे जाएगा कि वो इमरान खान साहब को जो है जिस तरीके से अभी तक जो है बेल पे वो बचाया जा रहा है, आगे वो बचा सकेगा या नहीं, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। नाज़रीन, कल जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है जो इमरान खान साहब के दो वकला सीनियर वकला जो है ख्वाजा हारिस साहब और शोएब शाहीन साहब वहाँ पर पहुँच गए और उमर अता बंदियाल साहब के कोर्ट में जाके उन्होंने बाकायदा रोस्टम पे खड़े होकर ये कहा कि आप जो है आपको नहीं पता कि इमरान खान साहब के साथ बहुत ज़्यादती हो रही हैं और आप इस सिलसिले में स्टे ऑर्डर जारी करें। और उनका कहने का मकसद ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत सारे जो है वो केसेस चल रहे हैं, जब तक उन केसेस का जो है वो फैसला नहीं हो जाता, जब तक जो है वो तोशाखाना केस को जो है वो रोक दें और उस पर हमें स्टे ऑर्डर दिलवा दें। जिस पे नाज़रीन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनसे कहा कि आपको तो प्रोसीजर का इल्म है, इस सिलसिले में आप दरख्वास्त दें, जिस पे दोनों वकला जो है वो फिर अंदर गए। उन्होंने फ़ौरन एक जो है वो दरख्वास्त लिखी और वो फ़ौरन ही जमा कर दी और इस पे फ़ौरन ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस पर नंबर लगा दिया। अब वो नंबर लग तो गया है, लेकिन अब ये देखना ये है कि उस पर अभी ना तो बहस हुई है ना कोई बेंच तश्कील दिया है। मेरा ये ख्याल है कि आज इस सिलसिले में बेंच भी तश्कील दिया जाएगा और उस पर जो भी है उस पर जो है उसकी तारीख भी दे दी जाएगी। नाज़रीन, इस सिलसिले में देखना ये कि ये जो बैरिस्टर साहब हैं, जो वकील हैं इनके, और शोएब शाहीन साहब हैं, ये दोनों जो है इनका कितना गहरा ताल्लुक़ है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल से, ये भी देखना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं कि इस सिलसिले में मुबस्सिरीन का ये कहना है कि बैरिस्टर साहब जो है वो हमारे सीनियर बैरिस्टर चौधरी एतजाज़ एहसन के दफ्तर में काम करते रहे और वो समझ लें एक तरीके से चौधरी एतजाज़ एहसन जो है वो उनके जो टीचर हैं। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब भी जो है वो काम करते रहे हैं चौधरी एतजाज़ एहसन के साथ। तो अब ये देखा जा रहा है कि और ये सुना जा रहा है कि दोनों हजरात जो हैं वो चौधरी एतजाज़ एहसन के शागिर्दों में से हैं। तो अब ये इस तरीके से जो बातें आगे चल रही हैं और सामने नज़र आ रही हैं, इससे आपको क्या जाहिर होता है। अलावा शोएब शाहीन साहब जो वो इमरान खान की पीटीआई के कोर कमेटी के मेंबर भी हैं, इमरान खान की और पीटीआई की तमाम केसों की नुमाइंदगी भी करते रहे हैं। इसके अलावा तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह में और टॉक शोज़ में सामने आते हैं और तमाम जितनी भी बातें होती हैं पीटीआई पे या इमरान खान साहब के ऊपर जो भी सवालत किए जाते हैं उसका वो
جواب دیتے ہیں. تو یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ ان دونوں کا کردار پارٹی میں اور عمران خان صاحب کے ساتھ انتہائی اہم ہے. ابھی روسٹرم پہ آ کے ان لوگوں نے یہ سوالات کیے اور اس کے بعد جو ہے عمر عطا بندیال صاحب نے ان کو ایک پروسیجر بتایا اور اس پروسیجر کے تحت جو ہے وہ درخواست جمع کرا دی گئی اور درخواست جمع کرانے کے فوراً بعد ہی اس کو نمبر مل گیا اور آج جو ہے بینچ کا جو ہے تعین ہو جائے گا اور اس بینچ کو ایک ڈیٹ بھی مل جائے گی. اب ناظرین آپ یہ دیکھتے ہیں اس طریقے سے بہت سارے لوگوں سوالات کرتے ہیں کہ یہ کیا سلسلہ چل رہا ہے, پنگ پونگ کھیل چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. ایک چٹھی آتی ہے, اس کے بعد وہ جمع ہوتی ہے, فوراً اس پہ جو ہے تاریخ مل جاتی ہے, فوراً اس پہ فیصلہ ہو جاتا ہے یا بیل مل جاتی ہے. تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا اور پوچھنا ہے کہ یہ کس طریقے سے طرفداری ہے, یہ کس طریقے سے جو ہے فوراً کے فوراً فیصلے ہو جاتے ہیں, جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں پتہ نہیں کتنے سینکڑوں جو ہے وہ ابھی تک جو ہے پینڈنگ کیسز چل رہے ہیں. تو یہ عام آدمی کو کوئی انصاف نہیں مل رہا ہے اور باقی لوگوں کو انصاف مل رہا ہے. یا اگر ہم ڈائریکٹ کہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے فوری اقدامات ہو رہے ہیں تو یہ بھیجا نہیں ہوگا. ناظرین اگر بات کر لیتے ہیں توشہ خانم کیس پہ, تو آپ کو پتہ ہے توشہ خانہ کیس جو ہے اس کا چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بہت ڈیٹیل سے پتہ ہے, ان کو بہت اچھی طریقے سے اندازہ کیا یقین ہے کہ توشہ خانہ کیس جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے وہ ٹل نہیں سکتا اور اس میں جو ہے عمران خان صاحب نے بہت زیادہ غلطیاں کی ہیں اور ایسی غلطیاں کی ہیں جس کو جو ہے وہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ ختم نہیں کیا جا سکتا. لیکن اب یہ کس طریقے سے انتظار چل رہا ہے, کس بات کا انتظار چل رہا ہے, یہ تو وقت ہی آگے آ کے بتائے گا. اس لیے میں عمران خان صاحب نے بھی آج ہی بیان دیا ہے کہ کل جب وہ حاضر ہوئے تھے اس کے بعد جو بیان انہیں نے یہی دیا ہے کہ میں نے ابھی تک جو ہے یہ جو جتنے بھی میرے سوالات ہیں جو مجھے جس کے جوابات دینے ہیں وہ ابھی تک پڑھے نہیں ہیں. میں جب پڑھوں گا اور میں دیکھوں گا کہ یہ صحیح ہے تو میں اپنا بیان ریکارڈ کروں گا. کیونکہ دوسری طرف جو ہے وہ سیشن جج جو ہے ہمایوں دلاور صاحب ہیں, انتہائی نڈر انسان ہیں. اب تک کے لوگوں نے ابھی تک بڑے حیران ہیں اس سلسلے میں, کیونکہ ہمایوں دلاور صاحب نے ہی جو ہے ایک طریقے سے بالکل سامنے رکھا ہوا ہے پی ٹی آئی کو یا عمران خان صاحب کو, اور انہوں نے اس دفعہ بھی جو ہے بڑے سخت جو ہے وہ ایک طریقے سے خواجہ حارث صاحب کے لیے بھی ریمارکس دیے اور ان کا کہنا صرف یہی تھا کہ خواجہ حارث صاحب وغیرہ جو بھی پی ٹی آئی کے جو بکلا ہیں یہ صرف اور صرف اس لیے دیر لگا رہے ہیں تاکہ یہ جو ہے پرولونگ ہو جائے یہ کیس. لیکن میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا اور میں نے آج دوبارہ ان کو بلایا ہے. اب اس سلسلے میں آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین دوسری طرف جو ہے ہمایوں دلاور صاحب جو سیشن جج ہیں جن کے پاس توشہ خانہ کا کیس چل رہا ہے, انہوں نے پھر اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو ان پرسن ضرور آنا پڑے گا اور وہ آج دوبارہ ان کو بلایا گیا. اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے پچھلی تاریخوں میں بھی جو ہے جب عمران خان صاحب ان کی عدالت میں گئے تھے تو اس وقت بھی عمران خان صاحب کے وکلا نے انتہائی بدتمیزی کی تھی ان کے ساتھ اور بہت شور مچا تھا اور بہت ہی یعنی بدتمیزی کے ساتھ ان کو نوازا گیا تھا. تو اس سلسلے میں لیکن انہوں نے ابھی بھی وہ ثابت قدم ہے اور وہ ابھی بھی جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ آج ہر صورت میں آنا پڑے گا عمران خان صاحب کا. اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو توشہ خانہ کے سلسلے میں جو ہے وہ وہاں جانا ہی پڑے گا. اور جس طریقے سے میں نے آج آپ کو بتایا ہے کہ میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ آج اس عدالت میں نہیں جائیں گے, کیونکہ اگر اس عدالت میں جائیں گے تو ان سے سوالات کیے جائیں گے اور یہ دوسری دفعہ کا موقع ہوگا اور وہ پھر سوالات کا کیا جواب نہیں دیں گے یا دیں گے کیا ہوگا. اور جہاں ابھی تک جو ہے وہ ٹال مٹول کر رہے ہیں, پچھلے کوئی جوابات نہیں دیے ہیں, ابھی بھی میرا خیال ہے وہ اس سلسلے میں کوئی جواب نہیں دیں گے, کیونکہ اگر وہ جواب دیں گے تو اس میں پھنسنے والی بات ہے. عمران خان صاحب کو 342 کیس میں جو ہے 35 سوالات کا جواب دینا ہے اور وہ 35 سوالات کا جواب اگر دے بھی دیں گے تو بھی پھنسیں گے اور اگر ان 35 سوالوں کا جواب نہیں دیں گے تو بھی ان کے لیے مشکلات ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو چیز ہے وہ سامنے ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی تحائف ان کو ملے ہیں وہاں سے تحائف آئے ہیں, پھر انہوں نے ریسیو کیے ہیں, پھر اس کو ڈکلیئر نہیں کیا ہے, پھر انہوں نے اس کو مارکیٹ میں بیچا ہے. ایک تو پہلی بات یہ کہ جب وہ تحائف آئے تھے تو وہ کس قیمت میں لیے گئے تھے, وہ پیسے کہاں سے آئے تھے, پھر جب یہ بیچے گئے تو وہ جو رقم ہے وہ کہاں گئی ہے, آیا ان کے پاس ہے, ان کو جواب دینا ہوگا, آیا بشرا بی بی کے پاس ہے, چاہے بشرا بی بی کو جواب دینا ہوگا. لیکن بہرحال ابھی تک جو ہے وہ یہ سلسلہ مخمصے کا شکار ہے اور پتہ نہیں عمران خان صاحب کس معجزے کا انتظار کر رہے ہیں اور کس وجہ سے اس کو طول دے رہے ہیں. تو ناظرین اب آپ کو پتہ کہ عمران خان صاحب کو اس عدالت میں جو ہے آج 35 سوالوں کے جواب دینا ہے اور اگر وہ جواب نہیں دیں گے
تو معاملہ جس طریقے سے مہینوں سے ملتوی ہوتا جا رہا ہے یا آگے بڑھے چلا جا رہا ہے، ایسے ہی آگے بڑھتا جائے گا. لیکن کب تک آپ کو یہ تو پتہ ہے کہ بالآخر سپٹمبر آ جائے گا، اور بہت سے ایسے سوالات ہیں سپٹمبر میں جو تمام لوگوں کو پتہ ہے، تمام مبصرین کو بھی پتہ ہے کہ سپٹمبر میں جو آج حضرات ان کو ریلیف دے رہے ہیں وہ سپٹمبر میں ریٹائر ہو جائیں گے، اور جب سپٹمبر میں ریٹائر ہوں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا یہ سب کو پتہ ہے.